کے مانگے تو میرے اپنے حساب سے دو ہی مانگ ہے ان کی، ایک تو گنا پیمنٹ کی، جو گنا پیمنٹ 142 کروڑ روپے ان کا روکا ہوا ہے، ان کے میں تو کہتا ہوں سر سرائے بالکل ان کے ساتھ غلط انصاف ہو رہا ہے، یہاں میں نہیں سوچ رہا ہوں یہاں کے کسان ایکجٹ ہو کر، جب ایکجٹ ہوں گے تو ہماری سمسیا حل ہوگی۔ آج صبح ہی سوچنا ملی تھی کہ یہ لوگ ایکترت ہو رہے ہیں اور ان کی مانگ یہ ہے کہ پربندھن اپنی کوئی کاریہ یوجنا بھگتان کے بارے میں بتائے، تو وہی کاریہ یوجنا میں ان کے پاس لے کر گیا تھا اور ان کے سامنے بالکل اسپشٹ بتایا تھا کہ ایک ہفتے کے اندر، یعنی آج سوموار ہوگا تو اگلے منگل تک 3 کروڑ پیسے کا پربندھ، بشرطے کہ جو چینی ہے وہ اٹھان ہوتی رہے، تو بکری سے جو آئے گا 3 کروڑ کا ایک ہفتے میں ہوگا، 3 کروڑ کا بکری کے اپرانت اگلے ہفتے میں ویوستھا ہو جائے گی، اور سنسادھنوں سے بھی ہم پریتن کر رہے ہیں لیکن ابھی کچھ ہو نہیں پا رہا، وہ پریاس ہم جاری رکھیں گے کہ کچھ نہ کچھ پیسہ دوسرے سنسادھنوں سے اگر بن جائے بات تو وہ ابھی ہم کسانوں کو دے سکیں۔ جب تک کسان کا پیسہ نہیں ملتا ہم کوئی تالا بندی نہیں کھولیں گے ان کی، انہوں نے ایک بھرم پھیلانا شروع کر دیا کہ چینی بکنی شروع ہو جائے گی تو آپ کو پیسہ ملے گا اور دھندا ڈالو، ہم نے بھی چینی کی نہیں بکری، یہ وینڈر ڈر رہا ہے، ہم نے کل دلی سے لا کے ان کو وینڈر دے دیا، اس وینڈر نے بولا ان کو بتاؤ کتنی چینی بیچنا تھا، انہوں نے کہا 40,000 وینڈر نے 40,000 بوری کے پیسے دینے کہہ دیا، لیکن اس کو بھی تیار نہیں ہوا، اس کا وینڈر کی شرط تھی کہ جتنا میں پیسہ دوں گا کسان کے کھاتے میں جائے گا۔